فصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم مولاي. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میں ہوں آپ کا الجابر اور ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بکریوں کے تعداد اور ان کے نام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بکروں کی تعداد اور ان کے ناموں کے بارے میں بتائیں گے. اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 9 بکریاں تھیں جن کے نام یہ ہیں. نمبر 1 اجوا، نمبر 2 زمزم، نمبر 3 سکیہ، نمبر 4 برقہ، نمبر 5 اطراف، نمبر 6 ورفا، نمبر 7 اطلال، نمبر 8 غیثاہ، نمبر 9 تمارا. ان میں سے ایک بکری جس کا نام تمارا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی مر گئی تھی، اور حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا ان کا دودھ نکالا کرتی تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس گھر میں ہوتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ وہاں پر پیش کر دیا جاتا تھا. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بکرا بھی تھا جس کا نام یمن تھا. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والا بنائے، آپ کی سنتوں پہ عمل کرنے والا بنائے، اور یہ نام خود بھی یاد کریں اور اپنے بچوں کو بھی یاد کرائیں. شکریہ.